خانیوال تھانہ سرائے سدھو کی حدود میں زمین کے تنازعہ پر فائرنگ، 7 افراد زخمی۔ ایک شخص کو حالت نازک ہونے پر تحصیل اسپتال کبیر والا منتقل کر دیا گیا۔ پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی، کاروائی میں مصروف ہے۔ فائرنگ زمین کے تنازعہ پر کی گئی۔ جن حاضرین عام خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، خانیوال تھانہ سرائے سدھو کی حدود میں زمین کے تنازعہ پر فائرنگ، 7 افراد زخمی۔ ایک شخص کو حالت نازک ہونے پر تحصیل اسپتال کبیر والا منتقل کر دیا گیا۔ پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی، کاروائی میں مصروف ہے۔ فائرنگ زمین کے تنازعہ پر کی گئی۔ رپورٹ مدثر اقبال لناری، سٹی 95 نیوز، خانیوال۔